ਹੋਰ ਨੂੰ ਹੋਰੀ ਦੀ ਤੇ ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਡੰਗੋਰੀ ਦੀ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 11 तारीख़ है और सोमवार की दोपहर है। इस्लामाबाद से मैं आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त जो डिस्कशन हो रही है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप चाइना के दौरे पे जा रहे हैं बुध वाले दिन, और जो ईरान क्राइसिस है, अमेरिका ईरान की जंग, उसके हवाले से जो बड़ी पेशरफ्त हो सकती है वो चाइना में ही हो सकती है। और जो शेड्यूल्ड मीटिंग्स हैं उसके मुताबिक जब ट्रंप वहाँ पे पहुँचेंगे तो 2-3 दिन के बाद शहबाज शरीफ साहब भी उनके भी जाने की वहाँ पर ख़बरें चल रही हैं कि वो भी जाएंगे, लेकिन वो ट्रंप के दौरे के बाद वहाँ पर जाएंगे, उससे पहले नहीं जाएंगे। और ख़्याल ये किया जा रहा है कि चाइना और ट्रंप के दरमियान जो गुफ्तगू होगी उसमें एक बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता है। एक इम्पॉर्टेंट जो स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि इस वक्त बिहाइंड द सीन कोशिश पाकिस्तानी हुकाम कर रहे हैं। बार बार अमरीकी हुकाम से ये कहा गया है, मैं कह रहा हूँ बिहाइंड द सीन, और ये रिपोर्टेड बात है, रिपोर्टेडली मैं कह रहा हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप चंद घंटों के लिए पाकिस्तान रुक जाएं, टच डाउन कर लें, एयरपोर्ट पे रुक जाएं। एक उनकी जो यहाँ पर आमद है वो एक ऐसा जेस्चर होगी जिसको पाकिस्तानी हुकाम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की पोजीशन बहुत उससे कंसोलिडेट होगी। अभी तक अमेरिका की तरफ से कोई इस हवाले से बाज़ाब्ता जवाब नहीं आया। बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान ने अमेरिका से कहा भी नहीं है, लेकिन आपको पता है इससे पहले भी जो मीटिंग्स हुई फील्ड मार्शल की और शहबाज शरीफ साहब की डोनाल्ड ट्रंप के साथ, वो भी बिहाइंड द सीन उसमें बहुत ज़्यादा था वो किरदार। और पाकिस्तानी ये कह रहे हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर चंद घंटे रुक के जाएंगे तो ये ख़ित्ते में एक बहुत बड़ा मैसेज होगा, स्ट्रॉन्ग मैसेज होगा कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो एक बिल्कुल नए दौर में दाखिल हो चुके हैं। और अमेरिका पाकिस्तान पर रिलाई करता है इस खित्ते में, ये इंडिया को एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज होगा, अफ़गानिस्तान को बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज होगा, और ईरान भी पाकिस्तान की बात को फिर वेट देगा। क्योंकि अगर पाकिस्तान कर रहा है निगोसिएशन और वो बहुत सारी गारंटीज़ नहीं दे सकता, या ये समझा जाए कि वो अमेरिका के ऊपर किसी तरह की भी बात का इन्फ्लुएंस नहीं रख सकता या कोई बात भी नहीं कर सकता, तो वो फिर मुज़ाकरात उस अंदाज़ में हो नहीं सकते। तो पाकिस्तानी इस बात को बहुत समझते हैं इलाके की पॉलिटिक्स को, तो उनकी ये कोशिश और ख्वाहिश है कि वो आएँ डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान चंद घंटों के लिए, और फिर चाहे चाइना जाते हुए, चाइना से वापस आते हुए चंद घंटे के लिए ज़रूर होगा। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। इससे पहले ये वाक़या ऐसा हो चुका है एक दफ़ा। बिल क्लिंटन जब आए थे तो वो भारत बहुत दिन रहे थे। परवेज़ मुशर्रफ तब पाकिस्तान के सदर थे, नवाज़ शरीफ की हुकूमत को निकाला गया था। लेकिन क्योंकि क्लिंटन डेमोक्रेट थे और उस वक्त इंडिया के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे अमेरिका के, तो बड़ी मुश्किल से वो चंद घंटों के लिए आए और 5 घंटे तकरीबन यहाँ पर रहे थे, मीडिया से बात की और चले गए। तब पाकिस्तानियों ने इस पर ही इत्तफ़ाक़ किया था, और तब परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत ने जो मिलिट्री, अमेरिका की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसको इस्तेमाल किया था, सेंटकॉम को इस्तेमाल किया था कि वो वहाँ पर बिल क्लिंटन जो हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर आ जाएं। तो अभी भी उसी अंदाज़ में कोशिश की जा रही है। वैसे तो अमरीकी सदूर करते रहे पाकिस्तान का दौरा, जॉर्ज बुश ने भी दौरा किया था पाकिस्तान का, और वो भारत भी गए थे, यहाँ पर भी आए थे। तो अभी ये बड़ी एक कोशिश की जा रही है। अच्छा, इसकी एक बुनियादी वजह ये भी है, अगर हम इसको नज़र डालें इस पर, तो पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत की तब्दीली है, ये जो पिछला इलेक्शन हुआ है उसके बाद तो ये यकीन हो चुका है कि उसके लिए वोटों की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आपको ज़रूरत किसकी है? आपको ज़रूरत पिंडी की हमायत की है, पाकिस्तान के ताकतवर लोगों की है। फार्म 47 चला, इमरान खान और उनकी पार्टी जीता हुआ इलेक्शन वो चला गया मुस्लिम लीग नून के पास। तो अब हम ये देखते हैं कि इस वक्त जो भी कोशिश हो रही है, चाहे वो सफारतकारी है ऊपर लेवल पर, ईरान, अमेरिका और पाकिस्तान उसमें है, दूसरे अरब ममालिक हैं,
یا جہاں جہاں بھی بات ہو رہی ہے وہ ایک بیسیکلی تحفظ ان حکمرانوں کا ہے. مثال کے طور پہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہاں سے ہو کے جاتے ہیں تو جو پاکستان کی رجیم ہے اس کو ایک بڑا ایج حاصل ہو جائے گا, وہ بڑی ایک اسٹرانگ خطے میں سمجھا جائے گا. اور ڈومیسٹکلی جو ان کے سیاسی مخالفین ہیں, مثلا تحریک انصاف کے لیے یہ میسج ہوگا کہ اب امریکہ پاکستان کے ساتھ مل گیا ہے, امریکی اسٹیبلشمنٹ, تو اب بڑا مشکل ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ آئے گی. تو پھر بہت سارے لوگوں کے دل ٹوٹ جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ فصلی بٹیرے ہوتے ہیں, نظریاتی نہیں ہوتے. وہ جو 8-10-15% ہوتے ہیں وہ پھر امداد چلی جاتی ہے, حمایت چلی جاتی ہے. اور بعض اوقات اس میں ایسے لوگ بھی متاثر ہو جاتے ہیں جو نظریاتی ہوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یار اب پھر ہم کیا سیاست کریں, اب آگے کیا کریں, آگے تو ایک جو ہے نا وہ آ گئی ہے, دیوار آ گئی ہے. تو کیونکہ پاکستان کے حکمران, ان کو پاکستانی عوام کے ووٹوں کی ضرورت نہیں ہے. اگر ووٹوں کی ضرورت ہوتی, ان کی ویلفیئر کا اندازہ یا کوئی بات ہوتی تو اس طرح سے نہ ہوتا کہ تیل کی قیمت جس طرح بڑھائی گئی ہے ٹیکس لگا کے, یعنی پیٹرول کی قیمت میں اضافہ جو ہے اس کے بعد بہت سارے ممالک میں تیل کی قیمت نہیں بڑھی. پاکستان میں اس لیے بڑھی ہے کہ انہوں نے اس پہ ٹیکس لگایا. تیل کی قیمت تو ابھی وہی ہے کیونکہ ان کے اہداف پورے نہیں ہوئے ریکوری کے, FBR پورے نہیں کر سکی, تو انہوں نے کہا کہ ٹیکس لگا کے ہم پیسہ پورا کرتے ہیں, کیونکہ وہ عوام کو آنسریبل نہیں ہے. جو سیاستدان ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں طاقتور لوگ اگر چاہیں گے تو ہم حکومت میں آئیں گے, اور جو یہاں کے طاقتور لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم امریکہ کے ساتھ سیمنٹڈ ہیں تو کوئی ہماری طرف دیکھ ہی نہیں سکتا, ہم تو پوری دنیا میں راج کریں گے, پوری دنیا ہماری ایکنالج ہمیں کرے گی. تو بیسیکلی جو ٹرمپ کا دورہ ہے اس میں جو پاکستان کی ایلیٹ ہے جو اس وقت برسر اقتدار ہے وہ دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ابو جان ہمارے ساتھ ٹھیک ہیں. تو اگر ابو آئیں اور یہاں پر اپنے بچوں کے سروں پر دست شفقت رکھیں تو وہ تو پھر ہر پاسے واہ واہ ہو جائے گی. تو بڑی کوشش اس حوالے سے کی جا رہی ہے, اور اس بات کا امکان بھی ہے کہ وہ آ جائیں, چند گھنٹوں کے لیے آ جائیں. لیکن بہرحال کچھ سیکورٹی کنسرن بھی ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. چائنا کا دورہ اس میں بہت اہم ہے, اور پھر یہ ساری جو اس وقت جو کڑبھس مچا ہوا ہے اس میں وہ کہتے ہیں نا ہورنو ہوری دی تے انے نو ڈنگوری دی. ہمارے جو بادشاہ ہیں ان کو یہ ہے کہ بس ابو جان راضی رہیں, اور کسی طریقے سے پوری دنیا میں یہ میسج جائے کہ ہم لوگ, کیونکہ اس کو وہ پھر بہت بیان کرتے ہیں, ناچتے ہیں. آپ نے دیکھا یہ بیان المرصوص کے حوالے سے جو تقریبات ہوئی ہیں جس میں یعنی یہ مجرا ٹائپ بہت سارے علاقوں میں تقریبات ہوئی ہیں, یہ آپ اس کی کچھ فوٹیج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر یہ PTI کے ورکرز تو قومی ترانے گاتے تھے آ کے, لیکن ان کو پتہ نہیں کیا کچھ کہا جاتا تھا. یہ دیکھیں یہ تصویریں لگا کے کس طرح ناچ رہے ہیں, ان کو پرواہ نہیں عوامی ریئیکشن کیا ہے, عوام کیا سوچتی ہے, نہیں ضرورت, کیونکہ ووٹ کاؤنٹ نہیں ہونے. اب اللہ زندگی دے راجہ صاحب کو جو بیٹھے ہوئے ہیں الیکشن کمیشن میں, وہ بس ایک جاری کر دیتے ہیں ورقہ, اتنے ووٹ اس کے, اتنے اس کے, اتنے, اور اس کے بعد آپ نہ عدالتوں میں جا سکتے ہیں. وہاں پہ ڈوگر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, امین الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو عدالتوں سے تو کچھ ہے نہیں, اور الیکشن ٹریبیونل تو کھولتا ہی نہیں تھیلے, وہیں پہ وہ کہتے ہیں آ گیا جی, آ گیا. تو یہ سب کچھ جو ہے پاکستان کی حکومت کے لیے ہے, ایلیٹ کے لیے ہے, اور وہ فتح کے شادیانے بجا رہے ہیں کہ ہم نے عمران خان کو کنکر کر لیا ہے, عمران خان کی جماعت کو قابو میں کر لیا ہے. لوگ سہم گئے ہیں, اور وہ ایک دیوانہ پاکستان کا جس کا خواب ہے کہ ادھر میں میرٹ لے کے آؤں گا یا اپنی زندگی دے دوں گا, وہ اپنی زندگی اڈیالہ جیل میں گزار رہا ہے ایک عزم کے ساتھ, ایک حوصلے کے ساتھ, اور وہ عوام کی طرف دیکھتا ہے, اور اس امید پر یہ سب کچھ کر رہا ہے کہ ایک دن عوام ضرور اٹھیں گے. لیٹس سی کہ یہ جو طاقت کا کھیل ہے اس میں ابھی تک تو پلہ انہی لوگوں کا بھاری ہے جو دنیاوی لحاظ سے بڑے طاقتور ہیں, اور عزت و احترام اس کا ہے جو اڈیالہ جیل میں بند ہے, جس سے کوئی مل نہیں سکتا. وہ کہتے ہیں نا اللہ جسے چاہے عزت دے, جسے چاہے ذلت دے. کچھ لوگ حکمران بن کر بھی گالیوں کے حقدار, ابیوزز کے حقدار, اور کچھ لوگ جیلوں میں جا کر بھی دعائیں سمیٹ رہے ہیں, محبتیں سمیٹ رہے ہیں, ان کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ بھی محبتیں سمیٹ رہے ہیں. بہرحال دس از آن ان پاکستان. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اب وہ آتے ہیں یا نہیں آتے, یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. اجازت اگلی ویڈیو تک, اللہ نگہبان.